جنگ لڑ رہا ہے خود اپنے وجود سے، یہ جنگ تیرگی سے اجالوں کی جنگ ہے، فکر زبوں سے ٹھوس سوالوں کی جنگ ہے، دیکھے کوئی ضمیر کی آئینہ سازیاں، خود ذہن ہر کی ہر کے سوالوں سے جنگ ہے، جنگ تیرگی سے اجالوں کی جنگ ہے، فکر زبوں سے ٹھوس سوالوں کی جنگ ہے، دیکھے کوئی ضمیر کی آئینہ سازیاں، خود ذہن ہر کی ہر کے سوالوں سے جنگ ہے، لیکن تجلیوں کے گوہر چن رہا ہے ہر، لیکن تجلیوں کے گوہر سن رہا ہے ہر، اندر کے آدمی کی صدا سن رہا اندر کے آدمی کی صدا سن رہا ہے ہر، تاوانیاں نظر سے جو ہٹتی ہیں بار بار، گمراہیاں پھر آ کے لپٹتی ہیں بار بار، سلجھا رہا ہے دل جو سوالوں کی گتھیاں، پرچھائیاں سی آ کے پلٹتی ہیں بار بار، حائل کہیں پہ زر کہیں زور خدنگ ہے، اس وقت ہر کی کتنے محاذوں پہ جائے، اس وقت ہر کی کتنے محاذوں پہ جنگ ہے، ماضی کے مرحلوں میں یہ میں نے لکھا ہے سادہ بندوں میں ہر کو وہ حدیث یاد آئی اور اس سے اپنا تجزیہ اسے کیا، ماضی کے مرحلوں میں وہ بندہ چھوڑے، ماضی کے مرحلوں میں جو ہر بھی تھا ذمہ دار، امام نے کہا تھا اپنی نیت کو اس حدیث کی چھلنی میں چھان لو، ماضی کے مرحلوں میں جو ہر بھی تھا ذمہ دار، دل سے غبار درد لپٹتا تھا بار بار، دل سے غبار درد لیکن جو یاد آ گئی بچوں کی تشنگی، چھلکی فرات چشم تو دھلنے لگا غبار، چھلکی فرات چشم تو دھلنے لگا غبار، آنسو ٹپک پڑے تو عقیدت کا در کھلا، آنسو ٹپک پڑے تو عقیدت کا در کھلا، بارش کے بعد مطلع فکر و نظر کھلا، بارش کے بعد مطلع فکر و نظر کھلا، آنسو ٹپک پڑے تو محبت کا در کھلا، بارش کے بعد مطلع فکر و نظر کھلا، اس چھٹے مصرے کی میں سب سے بات چاہوں گا چھٹا مصرا پیش کروں، بارش کے بعد مطلع فکر و نظر کھلا، تنہا فقط میں ایک ہر کے ساتھ کا بھائی ہے، اس کو ایک ہی بند میں ایک مصرے میں نمٹائے دیکھیے، تنہا فقط نہ ہر تھا سعادت کی راہ پر، بھائی پسر غلام بھی تھے اس کے ہم سفر، ابھرے ستون چار جو بنیاد کی طرح، اپنا ہر تھا سعادت کی راہ پر، بھائی پسر غلام بھی تھے اس کے ہم سفر، ابھرے ستون چار جو بنیاد کی طرح، قدموں کی راستی ہوئی تعمیر دشت و در، مثلا دیکھیں نا، نصرت کا حق ادا ہو یہ ایک فرض عین تھا، نصرت کا حق ادا ہو فرض عین تھا، ہر فرد اب ضمیمہ فوج حسین تھا، ہر فرد اب ضمیمہ فوج حسین تھا، عاشور کی وہ رات وہ میزان خیر و شر، ہر کا سفر تھا خیر کی ایک معتبر خبر، جس میں تھی گم مدینہ کردار کی فضا،
ہاں یہ سفر اسی نئی منزل کا ایک سفر، یہ رات دل کے واسطے وجہ نجات تھی، سوئے حسین ہجرت حر کی یہ رات تھی، سوئے حسین ہجرت حر کی، کیونکہ ہجرت کہاں ایک بند لکھا، سوئے حسین ہجرت حر کی، کاٹی جو حر نے اس شب ہجرت سے راہ شب، کاٹی جو ہم نے اس شب ہجرت سے، ہر مطلع خیال ہوا روشنی نصب، ماضی چھٹا جو گرد کفے پا کے ساتھ ساتھ، سجنے لگی حیات سرے دامن طلب، جاگ اٹھی راہ ذہن جو سہنے ولا میں تھا، حر وادی یقین کے غارے حرا میں تھا، ہر آئے گا ابھی سوئے ایماں بزیب و ذہن، اپنی شکست فاش پہ باطل کرے گا بین، طے ہو گیا کہ حق کے مقدر میں ہے ظفر، بس فیصلہ ہوا کہ ظفر مند ہے حسین، عاشور کو عاشور کو تو رنگ فقط قتل عام ہے، عاشور کو تو رنگ میں فقط قتل عام ہے، سوچو تو کربلا اسی شب پر تمام ہے، سوچو تو کربلا اسی شب پر تمام ہے، لو شب ہوئی تمام سحر ہے بہت قریب، بولے امام غیب شناس و ابد لقیب، شاید کسی کے دل پہ حویدہ ہو راز حق، شاید کسی کی فکر پہ واہ ہو در نصیب، مانگے کوئی جو اب بھی تو اس کو امان دو، ایک آخری امید ہے اکبر اذان دو، اکبر اذان دو، اللہ رے اللہ رے شبیہ پیغمبر کی وہ اذان، مانگے کوئی جو اب بھی تو اس کو امان دو، ایک آخری امید ہے اکبر اذان دو، اللہ رے شبیہ پیغمبر کی وہ اذان، حر چونک اٹھا سنا جو شہادت کا یہ بیان، محسوس یہ ہوا کہ صدا دی رسول نے، محسوس یہ ہوا کہ صدا دی رسول، کانپا بفرتے بفرتے روبے تقدس، رواں رواں تلقین تھی جو داہتے حق کی زبان میں، حق کا جلال گھوم رہا تھا اذان میں، بس زیادہ ہی سادر بنو گے، مشرق سے جب کرن نے کیا خود سفر شروع، سورج کے آستاں کی طرف دل ہوا رجوع، ظلمت کے ہر حصار میں مانند آفتاب، حر صبح کربلا کے افق پر ہوا طلوع، حر صبح کربلا کے افق پر طلوع، دامن سے گرد بے عملی چھوٹنے لگی اور چہرے پہ زندگی کی شفق پھوٹنے لگی، چہرے پہ زندگی کی شفق، پہلے تو حر نے ڈوبتے تاروں پہ کی نظر، پھر خیمہ حسین کو دیکھا بچشم تر، درپیش امتحان کی کڑی منزلیں جو تھیں، ڈالی نگاہ غور سے اب اپنے آپ پر، میزان دل میں وزن وفا تولنے لگا، ہرکا جہاد نفس علم کھولنے لگا، ڈالی نگاہ غور سے اب اپنے آپ پر، میزان دل میں وزن وفا تولنے لگا، ہر کا جہاد نفس قلم کھولنے لگا، دیکھے فلک یہ شان یہ پایا دلیر کا، ماضی کی راگ بن گیا سایہ دلیر کا، اب تک تو جیل فکر کے کم قامتوں میں تھا، عظمت بڑھی تو قد نکل آیا دلیر کا،